Assalamu alaikum. Today we will discuss the use case model components. The use case model has two components, use cases and actors. इसके दो components हैं, एक यूज़ केसेस है और दूसरा है एक्टर्स. यूज़ केसेस तो सिस्टम बाउंड्रीज़ को बताएगा जो हम इसमें काम करेंगे डिफरेंट, और एक्टर वो है जो इस एक्शन को परफॉर्म कर रहे होते हैं. इन a use case model, boundaries of system are defined by functionality it is handled by the system. यूज़ केस बाउंड्री जो है वो उस लिहाज से है कि सिस्टम क्या क्या फंक्शनैलिटी परफॉर्म करेगा, उसकी सारी वो बाउंड्रीज़ लिमिटेशंस उस पर होती हैं. जिस तरह हमने फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स में, फंक्शनल स्पेसिफिकेशन में हमने बताया था. ईच यूज़ केस स्पेसिफाई ए कंप्लीट फंक्शनैलिटी फ्रॉम इट्स इनिशिएशन बाय एन एक्टर until it has performed the requested functionality. An actor is an entity that has an interest in the interacting with the system. Actor जो है वो सारी उनकी जो इंटरेक्शन है सिस्टम के साथ, जो इंटरफेस को यूज़ करके वो सारा एक्शन परफॉर्म कर रहा है. जिस तरह इन केस ऑफ लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम, लाइब्रेरियन एक्टर है. स्टूडेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम में स्टूडेंट्स भी है, एडमिनिस्ट्रेटर भी है और टीचर्स भी है. ठीक है, तो ये मल्टीपल एक्टर्स है जो इस एक सिस्टम पे काम कर रहे होते हैं, एक सिस्टम को एक्सेस कर रहे होते हैं. तो ये सारी जो है यूज़ केस जो है पूरे उस सिस्टम को आइडेंटिफाई कर रहा होता है, और जो एक्टर्स हैं वो मल्टीपल एक्टर्स जो उस सिस्टम को यूज़ कर रहे होते हैं. एन एक्टर कैन बी ए ह्यूमन और सम अदर डिवाइस और सिस्टम. तो या तो वो ह्यूमन बीइंग होंगे या अदर कोई ऐसा डिवाइस होगा जो उस सिस्टम को कंट्रोल करेगा. जो हमने ये सिस्टम बनाया है, जो यूज़ केस जिसके लिए हम बना रहे हैं, उस सिस्टम को जो कंट्रोल कर रहे होंगे, तो कोई ऐसा डिवाइस या ह्यूमन बीइंग, दैट विल बी द एक्टर in that use case. A use case model represent a use case view of the system, how the system is going to be used. Use case model वो सारे सिस्टम की फंक्शनैलिटी को के स्टार्ट कैसे लेगा और फिर वो सारी फंक्शनैलिटी स्टार्ट से लेके एंड तक वो पूरा काम जो है वो कैसे परफॉर्म करेगा. ये सारा एक्शन साइक्लिक होता है. ठीक है, वन बाय वन एक एक्शन परफॉर्म होता है और पूरा एक्शन परफॉर्म हो रहा होता है. इन दिस केस सिस्टम इज़ ट्रीटेड एज अ ब्लैक बॉक्स. ब्लैक बॉक्स इन द सेंस कि उसमें इंटरनल इंफॉर्मेशन नहीं होती, सिर्फ एक्सटर्नल इंटरफेस को हम व्यू कर सकते हैं. एंड इट्स ओनली डिपेक्ट द एक्सटर्नल इंटरफेस ऑफ द सिस्टम. इंटरनल फंक्शनैलिटी जो है वो यूज़र को अवेलेबल नहीं होती. बस वो एक्सटर्नली के सिस्टम को हमने कैसे एक्सेस करना है और सिस्टम को यूज़ कैसे करेंगे, सिस्टम की फंक्शनैलिटी क्या है, इनपुट कैसे आएगा और फिर उसका आउटपुट क्या होगा, रिज़ल्ट कैसे आएगा, उस लिहाज से वो सारी फंक्शनैलिटीज़ डिफ़ाइन होंगी. फ्रॉम एन एंड यूज़र पर्सपेक्टिव इट एंड डिस्क्राइब द फंक्शनल रिक्वायरमेंट ऑफ द सिस्टम. वो सारी फंक्शनल रिक्वायरमेंट ऑफ द सिस्टम को वो डिफ़ाइन कर रहा है कि हमारा सिस्टम कौन कौन से एक्शंस परफॉर्म कर रहा है. फंक्शनल स्पेसिफिकेशन को स्पेसिफाई कर रहा होता है, जिस तरह कि कौन सा काम है. इस लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम में बुक बोरो करना या इशूएंस ऑफ बुक है, तो बोरो जो करेंगे वो स्टूडेंट्स या टीचर करेंगे इन केस ऑफ, या जो भी यूज़र है, और जो लाइब्रेरियन है वो उनको इशू करवाएंगे. तो ये जो काम जिस एक्टर ने परफॉर्म करना है, तो ये सारा उनके अपने एंड पे उनकी अपनी फंक्शनैलिटी होगी. मतलब हर एक की अपनी अपनी फंक्शनैलिटी है. कोई एक दूसरे के मुताबिक एक्शन नहीं परफॉर्म करता, अपने लिहाज से उनकी स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी होगी. टू अ डेवलपर इट गिव्स अ क्लियर एंड कंसिस्टेंट डिस्क्रिप्शन ऑफ व्हाट द सिस्टम शुड डू. डेवलपर के एंड पे ये सारा कुछ जो है वो बहुत क्लियर और वाज़ेह होता है कि सिस्टम के यूज़र्स कौन होंगे और सिस्टम किस तरह ये एक्शन परफॉर्म करेगा, किस वे से ये परफॉर्म होगा. वो सारे जो बैक एंड पे अगर डेटाबेस से कनेक्टिविटी है या जो भी कोडिंग परफॉर्म हो रही है, उस लिहाज से जो है डेवलपर उस सब प्रॉब्लम से अवेयर होगा कि हमने सिस्टम कैसे बनाना है. तो ये सारी रिक्वायरमेंट्स डेवलपर को
ریکوائرمنٹ سٹیج پہ بتائی گئی ہوں گی، ریکوائرمنٹ جو ہم گیدرنگ ٹیکنیک ہے اس پہ بتائی گئی ہوں گی۔ دس ماڈل از یوزڈ اینڈ ایلیبریٹ تھرو آؤٹ دا ڈیولپمنٹ پروسیس۔ تو یہ جتنا بھی ڈیولپمنٹ پروسیس ہو رہا ہوتا ہے اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک، جتنا بھی ایکشن پرفارم ہو رہا ہے سسٹم پہ، جو بھی آپریشنس پرفارم ہو رہے ہیں اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک ساری فنکشنالٹی کو یہ ڈیفائن کر رہا ہوتا ہے۔ ایز این ایڈ ٹو دس ٹیسٹر اٹ پرووائڈ دا بیسک فار پرفارمنگ سسٹم ٹیسٹ ٹو ویریفائی دا سسٹم۔ مطلب یہ جو ہے اگر کوئی سسٹم ٹیسٹ کرنے کے لیے کوئی بھی ٹیسٹر، تو وہ اس کی ساری فنکشن جو ہے ڈائیگرامیٹیکلی اس کو وہ چیک کر سکتا ہے کہ ہمارا یہ سسٹم ان پٹس اس کے کیا ہوں گے، یوزر کس طرح ڈیٹا جو ہے وہ سسٹم کو کیسے ایکسیس کرے گا، اور اس کے لحاظ سے جو ہے سسٹم کا فیڈ بیک کیا ہوگا۔ جو بھی ایکشن یوزر پرفارم کرے گا، یوزر ایکٹر، جو بھی ایکٹر اس پہ کوئی بھی ایکشن پرفارم کرے گا سسٹم پہ، اور اس کا جو فیڈ بیک ہوگا سسٹم کا، سسٹم رسپانس کیا ہوگا اور اگلے سٹیج پہ کیا کیا کام کرے گا۔ یہ ملٹیپل سیکوینس میں ہوتا ہے کہ ایک کے بعد دوسرا ایکشن، تیسرا اینڈ چوتھا ہے۔ آگے جب ہم ڈائیگرامیٹیکلی اس کو چیک کریں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ It also provides the ability to trace the functional requirement into actual classes and operation in the system and hence helps in identifying any gap۔ مطلب ہر ایک جو ہے یوز کیس کی اپنی فنکشنالٹی الگ الگ ڈیفائن ہو رہی ہوتی ہے کہ کس ایکٹر نے کون سا ایکشن پرفارم کرنا ہے اور کس یوز کیس پہ کام کر رہا ہے۔ Creating a use case model is an iterative activity۔ ایٹریٹیو ایکٹیویٹی ان دا سینس کہ جب یہ پورا یوز کیس کے ایک ایکشن پرفارم ہو جاتا ہے دوبارہ وہی سے سٹارٹ ہو جاتا ہے، مطلب ملٹیپل ایکشنز پرفارم ہو رہے ہوتے اگینسٹ دا یوز کیسز کہ جتنا بھی ہم کوئی بھی کام پرفارم ہو رہا ہے تو ایک پورا یوز کیس پہ جتنا بھی ہوئے، جتنی بھی آپریشنز پرفارم ہو رہی ہے فرام دا ایکٹر سائڈ جتنی بھی ہے، تو وہ دوبارہ ایک ایٹریٹیو پروسیس ہے۔ دا ایٹریشن اسٹارٹ ود دا آئیڈینٹیفیکیشن آف دا ایکٹر، ایکٹر وہ اسٹارٹ کرے گا اور وہ جو سسٹم رسپانس ہوگا کہ سسٹم اس کو کیسے رسپانس کرے گا، اس کے لحاظ سے سسٹم اپنا جو ہے فیڈ بیک شو کرے گا۔ ان دا نیکسٹ اسٹیپ دا یوز کیسز فار ایچ ایکٹر از ڈیٹرمائنڈ وچ ڈیفائن دا سسٹم۔ ہر ایک یوزر کے ایکٹر کے اگینسٹ اس کا اسپیسیفک یوز کیس ہوگا کہ اس کی اپنی سسٹم باؤنڈری کیا ہے، وہ کس باؤنڈری کے اندر اپنا کام کر سکتا ہے، کتنی ان کی اتھینٹیکیشن ہے۔ جس طرح اگر آپ لائبریری مینجمنٹ سسٹم میں دیکھیں یا آپ اسٹوڈنٹ انفارمیشن سسٹم میں دیکھیں تو لائبریری میں جو ہے اسٹوڈنٹ صرف بکس کو بورو کر سکتے ہیں، یا جو یوزر ہیں ان کی اتنی وہ ہے، ان کو اتنی اتھارٹی ملی ہوتی ہے، مگر جو لائبریرین ہے وہ بکس ایشو بھی کر سکتے ہیں، وہ صرف بکس ویو نہیں کریں گے۔ اسٹوڈنٹ یا یوزر جو ہے وہ بکس ویو بھی کر سکیں گے مگر ایشوئنس کا کام ان کا نہیں ہوگا۔ تو ہر ایک کی اپنی اپنی فنکشنالٹی ڈیفائن ہوئی ہوتی ہے۔ آفٹر دیٹ ریلیشن شپ امانگ یوز کیسز آر ڈیفائنڈ، it must be understood that these are not strictly sequential steps and it is not necessary to all the actors must be identified before defining their use cases۔ جو سارے ایکٹرز ان ایڈوانس ڈیفائن ہونا ضروری نہیں ہے، بعد میں بھی کوئی نیو ایکٹر انوالو ہو سکتا ہے۔ These activities are sort of parallel and concurrent and a use case model will evolve slowly from these activities۔ This activity stops when no new use case or actor are discovered۔ تو یہ جتنی بھی یہ ساری ون بائی ون ملٹیپل یوز کیسز کے اگینسٹ ایکشن پرفارم ہو رہے ہوتے ہیں، جب یہ سارا ایک سیکوینس میں ساری آپریشنز پرفارم ہو جاتی ہے اس کے بعد یہ جو ہے ایکٹیویٹیز اس کی سٹاپ ہو جاتی ہے، مطلب کوئی نیکسٹ آپریشن پرفارم نہیں ہو رہا یا کوئی نیو ایکٹر جو ہے وہ انوالو نہیں ہے، یا کوئی نیا یوز کیس، کوئی نئی جو ہے آپریشن اس پہ پرفارم نہیں ہو، جو کرنٹ جتنے بھی یوز کیسز بنے ہیں وہ سارے سیکوینس میں پرفارم ہو جاتے ہیں۔ ایٹ دا اینڈ دا ماڈل از ویلیڈیٹڈ، مطلب سارا سسٹم باؤنڈریز ڈیفائن ہوں گی، ہر ایک ایکٹر کے اگینسٹ اس کا یوز کیس ڈیفائن ہوگا، اور جو یوز کیس ڈیفائن ہوگا اس کے اندر اس کی اپنی اتھینٹیکیشن کی کتنا کام کون سا ایکٹر کر سکتا ہے، کس کی کتنی جو ہے کس یوز کیس پہ وہ کام کر سکتا ہے، کون سی جو ہے کس لحاظ سے وہ سسٹم کو یوز کر سکتا ہے۔ تو ہر ایک ہر ایک ایکٹر کے لحاظ سے اس کی اپنی ان کو اتھینٹیکیشن دی گئی ہوتی ہے۔
مگر جو ایڈمنسٹریشن سائٹ پہ ہوتے ہیں ایڈمنسٹریٹر ان کو زیادہ اتھینٹیکیشن دی ہوئی ہوتی ہے تاکہ وہ جتنے بھی یوزرز ہے ایکٹرز ہے اس کے جو ہے سارے اس کے مطابق سب سے زیادہ اس کے ایکشنز زیادہ